یہ اکتوبر 1999 کے بعد کی بات ہے جب جنرل پرویز مشرف کو اقتدار سنبھالے چند ہی ماہ کا عرصہ گزرا تھا۔ جنرل مشرف کے اقتدار پر قبضے نے امریکی عزائم کی راہ میں آسانیاں پیدا کر دی۔ خود جنرل مشرف نے امریکی مطالبات کے آگے سر نگو کر دیا۔ ان حالات میں جمعیت علماء پاکستان کے سربراہ مولانا شاہ احمد نورانی اور اس وقت کے جماعت اسلامی کے امیر قاضی حسین احمد نے تمام مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والی دینی جماعتوں کو ایک پلیٹ فارم پر اکٹھا کیا اور جولائی 2011 میں جمعیت علماء پاکستان، جمعیت علماء اسلام فے، جماعت اسلامی، جمعیت علماء اسلام سین، تحریک جعفریہ اور جمعیت اہل حدیث پر مشتمل ملک کی بڑی 6 دینی جماعتوں کا اتحاد قائم کیا گیا، ایم ایم اے یعنی متحدہ مجلس عمل کا نام دیا گیا۔ 2002 کے عام انتخابات میں دینی جماعتوں کے اس اتحاد نے عام انتخابات میں کامیابی حاصل کی اور وہ حکومت کی سرپرستی میں قائم شدہ جماعت مسلم لیگ کاف کے بعد دوسری بڑی قوت بن کر ابری۔ پاکستان کے صوبہ خیبر پختونخوا میں قومی اسمبلی کی 3 نشستوں کے علاوہ صوبے کی تمام قومی اسمبلی کی نشستیں انہوں نے جیت لیں اور اسی صوبے میں ان کی حکومت قائم ہوئی۔ اس کے علاوہ انہوں نے صوبہ سندھ میں 5، صوبہ پنجاب میں 3، صوبہ بلوچستان میں قومی اسمبلی کی 6 نشستیں حاصل کیں۔ قومی اسمبلی میں انہوں نے کل 352 نشستوں میں سے 63 نشستیں اور سینٹ میں 100 میں سے 6 نشستیں حاصل کیں۔ حالات کی نزاکت کے پیش نظر 9 اپریل 2003 کو حکومت کی خارجہ پالیسی اور ایل ایف او پر حکومتی موقف کو مسترد کر دیا گیا۔ چنانچہ مجلس عمل اور حکومتی مذاکرات کے کئی دور بے نتیجہ رہے اور کوئی اتفاق رائے پیدا نہ ہو سکا، جس کی اصل وجہ خود حکومت کا غیر سنجیدہ ہونا تھا۔ دوسری جانب عین اس وقت جب 11 دسمبر کو مجلس عمل کے قائد مولانا شاہ احمد نورانی حکومت کے خلاف احتجاجی تحریک شروع کرنے والے تھے، اس سے قبل حرکت قلب بند ہو جانے سے مولانا شاہ احمد نورانی انتقال کر گئے، جس کے بعد اختلافات کی وجہ سے مولانا سمیع الحق ایم ایم اے سے الگ ہو گئے۔ یہ وہاں رہے اور میں اس کے ساتھ اسی وقت سے لڑائی میں شروع ہو گیا نا، اسی وقت ایل ایف او پر جھگڑا، اور کیوں مشرف کا ساتھ دے رہے ہو، اس کو کیوں آپ نے دستخط کیا، یہ ان کے بعد یہ اختلاف کی وجہ بنی۔ اس کے بعد ایم ایم اے کی باغ دور جماعت اسلامی اور جمعیت علماء اسلام فے کے ہاتھ آئی۔ مولانا شاہ احمد دورانی کی وفات کے بعد قاضی حسین احمد کو ایم ایم اے کا صدر بنایا گیا اور مولانا فضل الرحمان اس کے جنرل سیکرٹری بنے، تو جماعتوں میں عام انتخابات کے لیے میدان میں اترنے سے قبل ہی اختلافات پیدا ہونا شروع ہو گئے، کیونکہ قاضی حسین احمد کی قیادت میں کام کرنے والی جماعت اسلامی کا موقف تھا کہ موجودہ اسمبلیوں سے جنرل مشرف کو دوبارہ منتخب ہونے کا موقع فراہم نہیں کرنا چاہیے، جبکہ دوسری جانب جے یو آئی سارے معاملات کو تکنیکی انداز میں ڈیل کر رہی تھی۔ وہ بھی اس بات کی حامی تو تھی، تاہم دونوں جماعتوں کے درمیان طریقہ کار کے حوالے سے اختلاف پیدا ہو گئے، جس کے نتیجے میں خیبر پختونخوا اسمبلی، جسے جماعت اسلامی صدارتی انتخابات سے قبل ہی تحلیل کرنے کی خواہاں تھی، صدارتی انتخابات تک تحلیل نہ ہو سکی۔ اس پر جماعت اسلامی کے ارکان اسمبلی مستعفی ہو گئے، جبکہ جے یو آئی کے ارکان اسمبلیوں میں موجود رہے، اور صدارتی انتخابات کا انعقاد ہو جانے کے بعد ہی خیبر پختونخوا اسمبلی کو تحلیل کیا گیا، جس کے باعث دونوں جماعتوں کے درمیان اختلافات اتنے شدید ہو گئے کہ نہ صرف ان دونوں جماعتوں کی راہیں جدا ہو گئیں بلکہ ایم ایم اے بھی غیر فعال ہو کر رہ گئی۔ 2008 کے عام انتخابات کی صورتحال بینظیر بھٹو کی شہادت کی وجہ سے قطعی طور پر مختلف ہو چکی تھی۔ مختلف سیاسی جماعتوں کی جانب سے ان انتخابات کے بائیکاٹ کا اندیا سامنے آ رہا تھا۔ ابتدائی طور پر مسلم لیگ نون کی جانب سے الیکشن کا بائیکاٹ کرنے کی بات کی گئی، جس کی ایک وجہ جہاں بینظیر بھٹو کی شہادت تھی، وہاں دوسری اور اصل وجہ یہ بھی تھی کہ مذکورہ انتخابات میں جنرل مشرف کے دور صدارت میں ہی ہو رہے تھے اور سیاسی پارٹیوں کا خیال تھا کہ ایک بار پھر 2002 کی طرز پر انتخابات کرائے جائیں گے، جن میں من پسند افراد اور پارٹیوں کو اسمبلی تک پہنچایا جائے گا۔ تا
تاہم جب پیپلز پارٹی نے پاکستان کھپے کا نعرہ لگا کر الیکشن میں بھرپور حصہ لینے کا اعلان کیا تو مسلم لیگ نون نے بھی الیکشن کا بائیکاٹ واپس لے لیا، جس کے بعد مولانا فضل الرحمان کا موقف تھا کہ ایم ایم اے کو بھی بھرپور طریقے سے انتخابی میدان میں اترنا چاہیے. تاہم تحریک انصاف، پختونخوا، ملی عوامی پارٹی اور جماعت اسلامی نے بائیکاٹ کا فیصلہ برقرار رکھا اور الیکشن میں حصہ نہیں لیا. مولانا فضل الرحمان اور ان کی پارٹی آخری وقت تک جماعت اسلامی کے ساتھ رابطے میں رہی تاکہ وہ اپنا بائیکاٹ کا فیصلہ واپس لے لے اور ایم ایم اے کے پلیٹ فارم سے الیکشن میں حصہ لیں. جمہوریت کی بحالی کے لیے بنایا گیا ایک فورم ہے، یہ انتخابی اتحاد نہیں تھا نہیں ہے، اور جب وہ انتخابی اتحاد ہی نہیں تو انتخابات میں حصہ لے لے یا نہ لے لے کے ایجنڈے پر اسے بحث کرنے کا بھی حق حاصل نہیں. جنہیں کسی حلقے میں امیدوار تک دستیاب نہیں وہ بائیکاٹ میں بہت زیادہ دلچسپی لے رہے ہیں. لیکن قاضی حسین احمد نے پشاور میں مرکز اسلامی میں منعقدہ اجلاس میں الیکشن سے بائیکاٹ کا اعلان کر دیا اور 2008 کے عام انتخابات سے قبل ہی ایم ایم اے کا معاملہ ختم ہو گیا. اے پی ڈی ایم کی اس بائیکاٹ کے ساتھ اتفاق رکھتے ہیں، وہ اپنے کاغذات واپس کر دیں گے. میں جماعت اسلامی کی طرف سے بھی اور ایم ایم اے کی دوسری سب جماعتوں کی سب مولانا فضل الرحمان صاحب کے علاوہ ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم اس سے پہلے پہلے اپنے کاغذات میں جمع کر لیں گے. کیونکہ 2007 کی اسمبلیوں کی مدت کے اواخر میں جماعت اسلامی اور جمعیت علماء اسلام کی جانب سے ایک دوسرے پر جس انداز میں الزام تراشیوں کا سلسلہ جاری رہا، بعد میں عام انتخابات کے بائیکاٹ اور جے یو آئی کے دیگر جماعتوں کے ساتھ میدان میں اترنے کے باوجود 15 سے بھی کم نشستیں حاصل ہوئیں. اس سے معاملات اور خراب ہو گئے کیونکہ مذکورہ نتائج کی ذمہ داری کی جانب سے جماعت اسلامی پر ہی عائد کی جاتی رہی. 2013 کے عام انتخابات سے قبل بھی اس بات کی کوشش ہوتی رہی کہ متحدہ مجلس عمل یعنی ایم ایم اے بحال ہو جائے، لیکن یہ صورت ممکن نہ ہو پائی. لیکن 2018 کے عام انتخابات سے قبل متحدہ مجلس عمل ایک بار پھر فعال ہو چکی ہے. متحدہ مجلس عمل میں شامل 5 بڑی دینی جماعتوں نے ایم ایم اے کو مکمل بحال کرنے کا اعلان کیا ہے، اور 2018 کے عام انتخابات میں ایم ایم اے کے پلیٹ فارم سے حصہ لینے کا اعلان کیا ہے. اصولی طور پر متحدہ مجلس عمل کو دوبارہ بحال کر دیں، اس کے اسی دستوں اور اسی منشور کو سامنے رکھتے ہیں، اس پر ایک اصولی اتفاق رائے ہو چکا ہے. ایم ایم اے کتاب کے انتخابی نشان پر الیکشن میں حصہ لے گی. جو جماعتیں اس وقت ایم ایم اے کا حصہ ہیں ان میں جمعیت علماء اسلام، جماعت اسلامی، جمعیت علماء پاکستان، مرکزی جمعیت اہل حدیث، اسلامی تحریک پاکستان اور دیگر جماعتیں شامل ہیں، جبکہ مولانا فضل الرحمان متحدہ مجلس عمل کے امیر اور جماعت اسلامی کے سربراہ سراج الحق متحدہ مجلس عمل کے نائب صدر ہیں، جبکہ جمعیت علماء اسلام سین کے سربراہ مولانا سمیع الحق نے 5 اسلامی جماعتوں پر مشتمل سیاسی اتحاد متحدہ مجلس عمل کو حکومتوں کی بی ٹیم قرار دیتے ہوئے اس کا حصہ بننے سے باضابطہ طور پر انکار کر دیا. دینی جماعتوں کے سیاسی اتحاد ایم ایم اے سے متعلق سوال پر مولانا سمیع الحق کا کہنا تھا کہ ایم ایم اے میں جانے کے بجائے گھر میں بیٹھنا بہتر سمجھتا ہوں. انہوں نے کہا کہ وہ متحدہ مجلس عمل میں جانے کو گناہ سمجھتے ہیں کیونکہ اسلام کے نام پر ہم قوم کو دوبارہ دھوکہ نہیں دے سکتے. ہماری تمام مجلس شورا نے متفقہ طور پر بغیر کسی ایک شخص کے اختلاف کے بھی ایم ایم اے سے اتحاد کو بالکلیہ مسترد کر دیا، اور اس کے وجوہات ہیں. ہم اتحاد کے بانی ہیں، ایم ایم اے میں نے بنائی تھی، وہ دفاع افغانستان کونسل سے بنی تھی، لیکن جن مقاصد کے لیے بنائی اس سے انحراف کیا گیا اور اس نے ہمارے توقعات پر پانی پھیرا. اس موقع پر متحدہ مجلس عمل کے مقابلے میں دینی جماعتوں کا دوسرا اتحاد سامنے آ گیا. 9 دینی اور سیاسی جماعتوں کے سربراہوں نے اگلے عام انتخابات میں مشترکہ طور پر ایک ہی نام اور جھنڈے تلے انتخابات میں حصہ لینے کا فیصلہ کیا ہے. ان جماعتوں میں جمعیت علماء اسلام سین، اہل سنت والجماعت، متحدہ جمعیت اہل حدیث، ملی مسلم لیگ، جمعیت علماء اسلام نظریاتی،
تحریک نوجوانان پاکستان اور انصار الامہ پاکستان شامل ہیں۔